السلام علیکم ناظرین میں سیدہ سیدرہ آبدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں اپنے وطن عزیز کے ایک بہت ہی مشہور اسکول کا ذکر کرنا چاہوں گی جو کہ جب قائم کیا گیا تھا جب تو اسکول تھا اب وہ ماشاءاللہ یونیورسٹی بن چکا ہے شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری و سرری عمری وحل العقدت و مل ثانی یقق و قلی اللہ محمد و اعلیٰ علیہ کماصل تہٰ علیہ ابراہیم و علیہ ابراہیمِن قا حمید مجید اللہ بارک علّہ محمد و علی محمد قمہ بارک علی ابراہیم ابراہیمہ و لعلِ ابراہیمِن قاہمید المجید جی جناب تو یہ ہے تذکرہ ہے سندھ مدرسۃ الاسلام کا اس اسکول اس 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 میں ہمارے قائد اعظم نے بھی تعلیم حاصل کی تعلیم کا حصول کسی بھی قوم یا معاشرے کے لیے ترقی کا ضامن ہوتا ہے یہی تعلیم قوموں کے عروج اور ترقی کا سبب بنتی ہے تاریخ گواہ ہے کہ مسلمان کبھی بھی جدید تعلیم سے نا آشنا نہیں رہے بلکہ جدید دور کے جتنے بھی علوم ہیں زیادہ تر کے بانی مسلمان ہی مفکر ہیں مسلمانوں نے تعلیم و تربیت کے میراج پر پہنچ کر دین و دنیا میں عزت و توقیر حاصل کی ہم جانتے ہیں کہ کسی بھی ملک کی ترقی کا دار و مدار اس کے عوام کی شرح تعلیم پر ہوتا ہے آپ دیکھ لیجئے اس وقت ساری دنیا میں پاکستان کے طلبہ پہنچے ہوئے ہیں کسی بھی نئے تعلیمی ادارے کے قیام اور اس کی ترقی کے لیے کیے جانے والے اقدامات انتہائی نیک شگون ہوتے ہیں سن مدرسۃ الاسلام کا قیام کیوں عمل میں آیا جب انہوں نے دیکھا حسن علی آفندی نے یہ ہمارے بہت محترم بزرگ گزرے ہیں اکابر اکابرین میں سے تھے یہ انہوں نے جا کے ہندوستان جا کے بڑے بڑے مسلمان زعامہ سے ملے اور انہوں نے دیکھا کہ وہاں پہ ذریعہ تعلیم کس طریقے سے ہے تو پھر یہ آئے اور انہوں نے کراچی میں اٹھارہ سو پچاسی میں اس کی ب... اس کا بنیاد رکھ... رکھی اس وقت اس خطے میں مسلمان تعلیمی میدان میں بہت پیچھے تھے یہ بھی بتا دوں کہ جس وقت انگلش تعلیم آئی تھی ہندوستان میں تو اس وقت مسلمان مفتیوں نے یہ فتوے لگا دیے تھے کہ انگریزی تعلیم کوئی حاصل نہیں کرے گا کیونکہ یہ بدیسی وہ ہے تعلیمی ذریعہ ہے اس میں بھی اس کی وجہ سے بھی ہمارا خطہ خطے میں مسلمان بہت پیچھے رہ گئے تھے لیکن یہ کیونکہ پیچھے ہی تھے تو ہر چیز میں پیچھے تھے وسائل بھی کم تھے ذرائع بھی کم تھے اور مسلمانوں کی دلچسپی بھی نہ ہونے کے برابر تھی اٹھارہ سو ستر میں جب پہلی مرتبہ میٹرک کے امتحان کا انعقاد کیا گیا تو اس میں ایک بھی مسلمان طالب علم کامیاب نہیں ہو سکا جبکہ سندھ میں مسلمانوں کی آبادی کا تناسب پچھتر فیصد تھا اس وقت مسلمانوں میں شعور اور آگہی بیدار کرنے کے لیے اور انہیں تعلیم کی جانب راغب کرنے کے لیے آگہی کی ضرورت تھی چنانچہ سر سید احمد خان نے اس ضرورت کو محسوس کرتے ہوئے علی گڑھ تحریک کا آغاز کیا اور اٹھارہ سو میں علی گڑھ انگلو اینگلو اورینٹل کالج قائم کیا ان کو دیکھتے ہوئے ان کی تعلیمی خدمات کو دیکھتے ہوئے یہاں <coughs> <coughs> پر اب سوری میں ذرا اپنے اس کو لے آؤں اپنے ٹریک پر ہوں اپنے اس وقت کی ایک جیت شخصیت ممتاز دانشور حسن علی آفندی نے بھی ان کے نقش قدم پر چلنے کا عیادہ کیا اس مشن میں انہیں کلکتہ کے تعلیمی ماہر ماہر تعلیم سید امیر علی سمیت متعدد ہم خیال لوگوں کا تعاون حاصل رہا سید امیر علی نے نیشنل محمد ایسوسییشن کے نام سے ایک سماجی و رفاہی تنظیم قائم کی تھی اور سندھ میں بھی اس کی شاخ کھولنے کا فیصلہ ہوا جس کے صدر جناب حسن علی آفندی تجویز کیے گئے نامزد کیے گئے اس وقت سندھ میں ایک اچھے اسکول کے قیام کی کے لیے درکار وسائل کی شدید کمی تھی مگر جب ارادہ پختہ ہو تو پروردگاہ سب آس, منزلیں آسان کر دیتا ہے مشکلات ان کے راستے کی رکاوٹ نہیں بنے اور انہوں نے بلے صغیر کا یہ بہترین تعلیمی ادارہ قائم کیا حسن علی آفندی کی سربراہی میں ایسوسی ایشن کے ایک وفد نے میونسپلٹی کو راضی کیا کہ تعلیمی ادارے کے لیے جگہ وقف کی جائے کچھ انتظار کے بعد انہیں اس مقصد میں کامیابی حاصل ہوئی اور یوں یکم ستمبر اٹھارہ سو پچاسی کو سندھ مدرسۃ الاسلام کا قیام عمل میں آیا جو آج بھی اسی جگہ قائم و دائم ہے الحمدللہ۔ اس کے بعد جب چند برس کے بعد دوبارہ امتحان ہوا تو اس میں چھ مسلمان طلبہ یہاں سے کامیاب ہوئے بہت اچھے طریقے سے کامیاب ہوئے سن دو ہزار بارہ میں سن مدرسۃ الاسلام یونیورسٹی کا چارٹر شیخ الجامع محمد علی شیخ کے حوالے کر دیا گیا سن مدرسۃ الاسلام کے بانی حسن علی آفیندی ایک غریب گھر میں پیدا ہوئے اور بہت چھوٹے سے تھے کہ والد کا انتقال ہو گیا آپ کا تعلق اخوند خاندان سے تھا اور ان کے آبا و اجداد ترکی سے ہجرت کر کے حیدرآباد سندھ میں آباد ہوئے تھے حسن علی آفندی کے فلاحی کارناموں کے اعتراف میں برطانوی سرکار نے انہیں خان بہادر کا خطاب دیا تھا آپ مسلم لیگ پارلیمانی بورڈ اور سندھ کی قانون ساز اسمبلی کے رکن بھی رہے ان کا قائم کردہ یہ ادارہ جس میں آج تک ہزارہ طالب علم علم کی شمع روشن کر چکے ہیں اپنا حال اور مستقبل بنا چکے ہیں آج بھی کراچی کی دھرتی پر اپنی آب و تاب کے ساتھ قائم ہے میری دعا ہے اللہ تعالیٰ حسن جناب حسن لیا آفندی اور اس ان تمام مقابرین کو جنت الفردوس میں جگہ دے جو اب دنیا میں نہیں ہے لیکن ان کے قائم کردہ اس ادارے میں ہونہار طلباء تعلیم حاصل کر رہے ہیں وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خیر المرسلین وآلہ الطیبین الطاہرین اپنی میزبان کو اجازت دیجیے خدا حافظ